وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا اس سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے جو مختلف نعمتیں انسانوں کے لیے بنائی ہیں، پیدا کی ہیں، ان کا ایک ایک کر کے تذکرہ ہو رہا ہے، اور ان کے لیے تمہارے لیے، تمہارے جو چوپائے ہیں، مویشی ہیں، ان میں بھی عبرت ہے، سبق ہے، ان کو دیکھو اور اللہ کی حکمتوں کو پہچانو. نسقیکم مما فی بطونہ، ہم پلاتے ہیں تمہیں اس میں سے جو ان کے پیٹوں میں ہوتا ہے. پیٹوں میں کیا ہوتا ہے؟ من بین فرس، گوبر ہوتا ہے، و دمن، یہ خون ہوتا ہے. پیٹ چاک کرو گے کیا نکلے گا؟ لبنن. اب ان دونوں کے مابین سے اللہ تعالیٰ تمہیں پلا رہا ہے دودھ، لبنن، خالصن، ستھرا، صاف، سائغ للشاربین، پینے والوں کے لیے نہایت خوشگوار، خوش ذائقہ.